माह रमजान का महीना है। अब माह रमजान में, रमजान महीने में रोजा रखना ये फर्ज है, रोजा रखना ये फर्ज है। अब मेरे भाइयों, कोई बंदा ऐसा भी है कि रमजान के महीने में होटलों में जाकर वो चाय पी रहा है, खाना खा रहा है, किसी ने उससे कहा अरे बेवकूफ, अरे नादान, ये रमजान का महीना है, तू रमजान के महीने में बैठकर तू चाय पी रहा है, खाना खा रहा है, सिगरेट पी रहा है। तो जवाब क्या आता है कि जब अल्लाह से नहीं डरना तो लोगों से क्या डरना। जवाब देते कि नहीं देते? मेरी बातें समझ पा रहे हैं ना आप लोग? समझ में आ रही है ना जी? वो कहते हैं कि जब अल्लाह से नहीं डरना तो लोगों से क्यों डरना। तो एक होता है लोगों के सामने गुनाह करना, और एक होता है क्या कि लोगों के सामने गुनाह करने से बच जाना। अब मतलब मिसाल के तौर पर गांव के मौलवी साहब हैं, गांव के हाजी साहब हैं। अब हाजी साहब क्या है, लोगों के बजाहिर में लोगों के सामने अच्छा काम तो करते हैं, वो डरते हैं। हाजी साहब सोचते हैं कि अगर मैं लोगों के सामने रमजान महीने में अगर मैं खाना खाऊंगा या चाय पीऊंगा या फिर नाश्ता करूंगा, अगर लोगों की नजर में आ जाऊंगा तो लोग मुझे बुरा कहेंगे, तो इससे बेहतर यही है कि मैं घर में जाकर खाऊं। तो लोगों की नजर से छिपकर वो घर में खाना खाता है ताकि लोगों को पता ना चले। तो एक इंसान जाहिरी तौर पर भी गुनाह करता है और एक इंसान खुफिया तौर पर भी गुनाह करता है। ऐ मेरी उम्मत के लोगों, कल कयामत के रोज इब्ने माजा की सही हदीस के रावी हजरत सौबान रजी अल्लाह तआला अन्हु है। नबी अकरम जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि कल कयामत के रोज मेरी उम्मत के अंदर, आए लोगों, कल कयामत के रोज मेरी उम्मत के अंदर कुछ लोग ऐसे होंगे जो तिहामा पहाड़ के बराबर नेकियां लेकर आएंगे। सुनिए, तिहामा पहाड़ के बराबर, यानी उनकी नेकियां बहुत ज्यादा होंगी। अल्लाह के नबी फरमाते जब वो तिहामा पहाड़ के बराबर नेकियां लेकर आएंगे तो उनकी नेकियां उनको जन्नत तक ना ले जा पाएंगी, उनकी नेकियां बर्बाद हो जाएंगी, उनकी नेकियां नष्ट हो जाएंगी। यानी अल्लाह तबारक व तआला उनके तमाम के तमाम नेकियों को बर्बाद कर देगा। हजरत सौबान सवाल करते हैं, या रसूल अल्लाह, अब बताइए वो कौन सा बदनसीब इंसान है जो तिहामा पहाड़ के बराबर भी नेकियां लेकर आएंगे, जो बहुत सारी नेकियां लेकर आएंगे लेकिन उनकी नेकियां उनको जन्नत तक नहीं ले जा पाएंगी, उनकी नेकियां अल्लाह तबारक व तआला बर्बाद कर देंगे, उनकी नेकियां तबाह कर देंगे, उनकी नेकियां खत्म कर देंगे। ये अल्लाह के नबी बताइए वो कौन लोग, वो कौन सा बदनसीब है। तो अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि वो लोग होंगे कि बज़ाहिर में बस औकात वो लोगों की नजर में गुनाह करने से तो बचता था, लेकिन जब वो लोगों की नजर से गुजल गुजाता था, घर में जाता था, दरवाजा बंद करके खिड़कियां बंद करके गुनाह करता था। ओ मेरी माँ और बहनों, आप भी जरा कान खोल कर सुनो, रात के अंधेरे में दरवाजा बंद करके, रात के दरवाजे में यानी खिड़कियां बंद करके लड़कों के साथ चैटिंग में मसरूफ रहती हो, लड़कियों लड़कों के साथ बात करने में बिजी रहती हो, यानी मसरूफ रहती हूँ। आप भी जरा कान खोल कर सुने, अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया तन्हाई में गुनाह करने वाला शख्स बज़ाहिर में वो लोगों की नजर से बचता था, बाप माँ की नजर से बचता था, समाज वालों से बचता था, लेकिन जब वो तन्हाई में रहता था तो वो गुनाह करता था। तो तन्हाई की गुनाह मेरे भाई, तन्हाई का गुनाह इतना खतरनाक है कि इसकी वजह से कल कयामत के रोज आप जितनी नेकियां लेकर जाएंगे आपकी तमाम की तमाम नेकियां डिस्ट्रॉयड हो जाएंगी, आपकी तमाम की तमाम नेकियां बर्बाद हो जाएंगी, उनको जाए कर दी जाएगी मेरे भाइयों। इसलिए तन्हाई के गुनाह से बचना ये हमारे लिए भी बड़ा चैलेंज है। ये कब संभव है, ये कब पॉसिबल है? ये तभी पॉसिबल है जब आपके अंदर अल्लाह का डर पैदा होगा। अल्लाह का डर क्या? हाय अल्लाह, रात के 12 बजे, रात के 1 बजे, रात के 2 बजे अगर मैं एक काम कर लिया, गुनाह क्या है? जो दिल में खटके करने के बाद जो एहसास हो कि नहीं मैंने गलत काम किया, मैं गलत काम कर रहा हूं, अल्लाह देख रहा है और इसका हिसाब मुझे कल कयामत के दिन देना पड़ेगा। अगर ये चीज आपके अंदर पैदा हो जाएगी मेरे भाइयों तो यकीनन आप गुनाहों से बच जाएंगे, यकीनन आप गुनाहों से बच जाएंगे। आपको पता है अल्लाह क्या है, अल्लाह की नजर का आलम क्या है कि अल्लाह, आज मैं सच बता रहा हूं, जो आज हमारा नौजवान तबका है अपनी जबान की हिफाजत नहीं कर पा रहा,
اب زبان کی حفاظت، زبان کی اصلاح کیسے کرے؟ آج ہماری زبان سے بات بات پر گالیاں نکل جاتی ہے، تیری ماں کی، تیری بہن کی، تیری چچی کی، تیری اس کی، تیری اس کی. گالی دینا بھی آج ہمارے لیے فیشن بن چکا ہے. ان سے پوچھو کہ بے ادب نالائق بات بات پر تو گالی دیتا ہے، جواب میں آئے گا مولانا صاحب گالی کیوں دیتے ہیں، مولانا صاحب ڈانٹ کیوں رہے، میں تو بس مذاق کر رہا تھا، مذاق کر رہا تھا. اب لوگ مذاق میں بھی گالی دینا شروع کر دیے. سمجھ رہے ہیں میری باتیں؟ مذاق میں بھی لوگ گالی دینا، اپنی زبان کو غلط جگہ پر استعمال کرنا، یہ مذاق سمجھتے ہیں میرے بھائیوں. لیکن اللہ کی نظر کا اور قدرت کا عالم جانتے ہیں آپ؟ جب یہ احساس آپ کے اندر پیدا ہو جائے گا کہ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ آپ کی زبان سے نکلنے والی ایک ایک بات کو بھی اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے. آپ کی زبان سے جب یہ احساس آپ کے اندر پیدا ہو جائے گا کہ صبح سے لے کر شام تک اپنی جتنی بھی باتیں کی ان تمام کے تمام باتوں کا حساب آپ کو دینا پڑے گا، تو یقیناً انسان بات کرنے سے پہلے ایک بار اپنی زبان سے کوئی الفاظ نکالنے سے پہلے ایک بار نہیں 1000 بار سوچنے پر وہ مجبور ہو جائے گا. لیکن یہ احساس اپنے اندر ہونا چاہیے کہ آج میں کسی کو گالی دے رہا ہوں، کسی سے بات کر رہا ہوں، یہ میرے نامہ اعمال کے اندر اس بات کو ریکارڈ کی جا رہی ہے، اور کل قیامت کے دن اس کے بارے میں مجھ سے پوچھا جائے گا، مجھ کو حساب دینا پڑے گا. یہ چیز آپ اپنے اندر پیدا کر لیجیے. اللہ کی نظر کا عالم جانتے ہیں آپ؟ جو آج کھلے عام گناہ کرتے پھر رہے ہیں، آپ جانتے ہیں اللہ کی نظر کا عالم کیا ہے؟ اس لیے تو میں بار بار کہتا ہوں کہ اللہ کا ڈر آپ اپنے اندر پیدا کر لیجیے. اللہ تو وہ ہے جو آنکھوں کی چوری کو بھی جانتا ہے. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، آنکھوں کی چوری کو بھی جانتا ہے میرے بھائیوں. اس لیے آج میں آپ سے یہ میسج دے کر، میں مرگیا میں پہلی مرتبہ جو ہے میری حاضری آپ لوگوں کے سامنے ہوئی ہے میرے پیارے ساتھیوں، اس لیے آج مولوی تنویر عالم یہ میسج آپ کو دے کر جا رہا ہے کہ اگر آپ خود کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، گناہوں سے خود کو بچانا چاہتے ہیں، تو اپنے اندر اللہ کا ڈر بیٹھا دیجئے. جب تک آپ کے اندر اللہ کا ڈر پیدا نہیں ہوگا، یہ احساس پیدا نہیں ہوگا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، جو بھی میں کر رہا ہوں اس کا حساب مجھے دینا پڑے گا، تب تک آپ خود کی اصلاح نہیں کر پائیں گے. اللہ کا ڈر، اللہ کا ڈر کیا ہے؟ آئیے چند واقعات بھی میں آپ کے سامنے لے کر آتا ہوں. پہلے اس حدیث کو ذرا سن لیجئے کہ کل قیامت کے روز نا 7 طرح کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے گا. کتنے پرکار کے لوگوں کو؟ 7 پرکار کے لوگوں کو. کس موقع پر؟ ایسے موقع پر، ایسی حالات اور ایسی پرستھتی پر. ذرا اس حدیث کو بھی ذرا سن لیجیے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، مسلم کے اندر بھی آئی ہے، صحیح بخاری کے اندر بھی ہے، حدیث کی تمام کتابوں کے اندر یہ حدیث آئی ہے. حدیث بڑا مشہور حدیث ہے، حدیث کو ذرا سنتے جائیے. اللہ کے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے روز یذلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ. اے مر گیا کے لوگوں، اللہ تبارک و تعالی اس دن، کس دن؟ یعنی جس دن یہ جو سورج ہم اور آپ دن کے اجالے میں اپنے سر کے اوپر یعنی آسمانوں میں دیکھتے ہیں، یہ سورج آج ہم سے اور آپ سے لاکھوں میل کی، کروڑوں میل کی مسافت پر ہے، دوری پر ہے. اس کے باوجود بھی میرے بھائیوں، گرمی کے دنوں میں جب دھوپ تیز ہو جاتی ہے تو ہم گرمی کی تپش سے بچنا، تب ہم گرمی کی تپش کو برداشت نہیں کر پاتے ہیں، یعنی سورج کی گرمی کو برداشت نہیں کر پاتے ہیں گرمی کے دنوں میں. لیکن اس دن کے بارے میں ذرا سوچئے میرے بھائیوں، قیامت کا دن ہوگا، میدان محشر ہوگا. ایک حدیث کے مطابق یہ جو سورج آج ہم سے لاکھوں میل کی دوری پر ہے، کل قیامت کے روز 1 میل کی دوری پر آ جائے گا، 1 میل کی دوری پر آ جائے گا. دوسری حدیث کے مطابق یہ سورج 3 میل کی دوری پر آ جائے گا. یعنی اللہ کے نبی بیان فرماتے یہ سورج اتنا قریب آ جائے گا، یہ سورج اتنا نزدیک آ جائے گا کہ لوگ سورج کی گرمی سے بچ کر، یعنی سورج کی گرمی سے پریشان ہو جائے گا، سورج کی تپش سے پریشان ہو جائے گا، اور لوگوں کو اس کے اعمال کے بقدر پسینہ آئے گا، یعنی لوگ اس کے پسینوں میں ڈوبتا چلا جائے گا، اس کے پسینوں میں، لوگ پسینے میں ڈوب جائے گا. اللہ کے حبیب بیان فرماتے ہیں
ایسی حالات میں اور ایسی پرستھتی میں جب سورج 1 میل کی دوری پر لا کے کھڑا کر دیا جائے گا یا 3 میل کی دوری پر لا کے کھڑا کر دیا جائے گا تو اللہ تبارک و تعالی جس دن کسی درخت کا سایہ نہیں ہوگا, کسی دیوار کا سایہ نہ ہوگا, کسی بلڈنگ کا سایہ نہ ہوگا, اس دن صرف اللہ تبارک و تعالی کے عرش کا سایہ ہوگا. تو اس دن اللہ تبارک و تعالی 7 طرح کے لوگوں کو, 7 پرکار کے لوگوں کو, 7 قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے گا. یعنی اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ 7 طرح کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی اس سورج کی گرمی سے اور تپش سے بچا لے گا. 7 طرح کے لوگوں کو سورج کی گرمی سے اور تپش سے بچا لے گا اللہ تبارک و تعالی. کون ہوں گے؟ ان میں سے وہ ہوں گے کون؟ ایک 7 میں تو نہیں, لمبی حدیث ہے, میں ادھر تو نہیں جانا چاہوں گا, لیکن ایک پوائنٹ کو ذرا دیکھیے. کون ہوگا؟ وہ نوجوان ہوگا. کون نوجوان؟ وہ نوجوان ہوگا کہ ایک خوبصورت لڑکی, پیسہ والی لڑکی, منصب والی لڑکی, جن کے پاس پیسہ بھی ہو, شہرت بھی ہو, عہدہ بھی ہو, منصب بھی ہو اور یعنی عزت دار بھی ہو. جب ایسی لڑکی اس نوجوان کو اپنے پاس بلائے, جب ایسی لڑکی اس نوجوان کو اپنے پاس بلائے, گناہ کی دعوت دے. میرے بھائی آج ہوتا ہے ایسے سماج میں, خود کی حفاظت کرنا یہ ہمارے لیے بڑا چیلنج ہے. بظاہر میں اگر کوئی لڑکی ہمیں بلائے, چلو آج چلو پارک میں گھوم کر آتے ہیں, چلو کٹھیار ہوٹل میں ایک رات ٹھہر جاتے ہیں, تو ہم اچھلتے اچھلتے تیار ہو جاتے ہیں. لیکن دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندہ کو اپنے عرش کے سائے تلے نصیب عطا فرمائے گا. کس کو؟ جو یہ کہے گا. جب ایسی لڑکی اس کو دعوت دے کر بلاتی ہے کہ اے عبداللہ, اے عبد الرحمن, اے تنویر, اے توحید, آجا, آج کی رات تو میرے پاس ٹھہر جا, آج کی رات تو میرے یہاں ٹھہر جا, ہم دونوں مل کر انجوائے کریں گے, دونوں مل کر مستی کریں گے. یعنی ایک دعوت اس کو ایک لڑکی اس کو دعوت گناہ دے رہی ہے, اور وہ انسان یعنی راضی ہوئے بغیر اس کو یہ جواب دے رہا ہے. مولوی تنویر اس کو جواب دے رہا ہے, مولانا توحید عالم سلفی ان کو جواب دے رہا ہے, مولانا عبداللہ اس کو جواب دے رہا ہے کہ اے لڑکی تو مجھے اپنے پاس بلا رہی ہے, تو مجھے دعوت گناہ دے رہی ہے, تو مجھے زنا کے لیے بلا رہی ہے. نہیں نہیں نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا, نہیں نہیں نہیں, ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. انی اخاف اللہ, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. انی اخاف اللہ, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. اگر آج میں نے تیرے ساتھ یہ غلط کام کر لیا تو کل قیامت کے روز اس کا جواب مجھے دینا پڑے گا. اگر یہ چیز آپ کے اندر پیدا ہو جائے میرے بھائیوں, تو اللہ کیا کرے گا؟ اگر اللہ کا ڈر آپ کے اندر پیدا ہو جائے گا تو اللہ آپ کو سورج کی گرمی سے بچا لے گا. یہ تو وہاں پہ آپ کو فائدہ ہوگا. دنیا میں کیا فائدہ ہوگا؟ دنیا میں یہ فائدہ ہوگا کہ آپ گناہ سے بچ جائیں گے, آپ جنا جیسے جرم اور جنا جیسے گناہ سے آپ بچ جائیں گے میرے بھائی. اس لیے ضروری ہے کہ اللہ کا ڈر آپ اپنے اندر پیدا کر لیجیے. ایک انسان جب ان کے اندر اللہ کا ڈر ہوگا تو انسان کبھی گمراہ کر ہی نہیں سکتا, یعنی وہ انسان کبھی گناہ کر ہی نہیں سکتا. اس لیے ضروری ہے کہ اللہ کا ڈر آپ اپنے اندر پیدا کر لیجیے. دکھاؤں کہ جب اللہ کا ڈر اس کے اندر موجود ہو تو کس طرح گناہوں سے بچ رہا ہے. اللہ کا ڈر ذرا دیکھیے. ایک واقعہ لاتا ہوں میں آپ کے سامنے. واقعہ شاید کہ آپ لوگ سنے ہوں گے, لیکن مولوی تنویر کی ایک خاصیت ہے کہ میں جب بھی بولتا ہوں تو حوالے کے ساتھ بولتا ہوں. میں جب بھی تقریر کرتا ہوں کہیں پر تو کوشش کرتا ہوں کہ ان کے سامنے قرآن, حدیث اور صحیح واقعات ان کے سامنے لایا جائے, نہ کہ قصہ کہانی بول کر ادھر ادھر کی باتیں بول کر ان کا وقت ضائع اور برباد کر دیا جائے. تو میرے بھائیو حوالہ بھی ذرا نوٹ کر جائیے گا. یہ واقعہ جہاں سے میں یہ واقعہ آپ کو سنانے والا ہوں, ایک کتاب ہے عربی میں, اس کتاب کا نام ہے اسود الغابہ فی معرفت صحابہ. اس کتاب کے اندر آپ اس واقعہ کو دیکھ سکتے ہیں. واقعہ بڑا زبردست ہے. کیوں یہ واقعہ کیوں بیان کر رہا ہوں, اس کے پیچھے ریزن کیا ہے, میں یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں, یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ جب انسان کے اندر اللہ کا ڈر ہوگا تو کس طرح گناہوں سے بچ جائے گا, اس کی کس طرح اصلاح ہو جائے گی. دیکھیے حضرت عبداللہ ابن عمر ایک جنگل کے راستے سے گزر رہے. اسود الغابہ کا واقعہ ہے. ایک جنگل سے جا رہے ہیں, ایک نوجوان, ایک ہٹا کٹھا نوجوان جنگل میں بکریاں چرا رہا ہے. ان کے پاس بہت ساری بکریاں ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر نے سوچا کیوں نہ آج میں ان کا امتحان لے لوں,
आज इनका मैं परीक्षा ले लूं। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर उसके पास पहुंचे। उसके पास पहुंचने के बाद कहा कि नौजवान, लेकिन वो इनको नहीं पहचान, हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर को नहीं पहचानते और हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर भी उनको नहीं पहचानते। बिल्कुल दोनों एक दूसरे के लिए अननोन है, बिल्कुल दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर कहते हैं, ऐ नौजवान, ऐ मेरे भाई, तुम्हारे सामने बहुत सारी बकरियां मौजूद हैं, एक काम करो, बीनी शातन, एक बकरी तुम मुझे बेच दो, एक बकरी तुम मुझे बेच दो। उस नौजवान ने कहा कि अजनबी शख्स, आप चाहते हैं कि मैं अपनी बकरियों में से एक बकरी में आपको फरोख्त कर दूं, बेच दूं? ऐ अजनबी शख्स, मैं आपको बकरियां नहीं बेच सकता, इन बकरियों में से एक बकरी भी आपको नहीं बेच सकता। अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा, क्यों नहीं बेच सकते? मुझे जरूरत है, भूख लगी है मुझे खाना, एक बकरी मुझे बेच दो, मैं तुम्हें पैसा दे रहा हूं, तुम्हें जो चाहे मैं वो दे रहा हूं। उस नौजवान ने कहा, नहीं अजनबी शख्स, मैं आपको इनमें से एक बकरी भी नहीं बेच सकता, इसलिए कि आप जो मेरे सामने इतनी सारी बकरियां देख रहे हैं, इन बकरियों में से मैं एक बकरी का भी मालिक नहीं हूं, एक बकरी का भी मालिक नहीं हूं। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा, चलो कोई मसाला नहीं, तुम्हारे पास बहुत सारी बकरियां हैं, आसपास भी कोई नहीं, चारों तरफ सिर्फ जंगल ही जंगल है, चारों तरफ सिर्फ दरख्त ही दरख्त है, कोई देखने वाला नहीं, कोई टोकने वाला नहीं, कोई रोकने वाला नहीं। ये अजनबी शख्स, तुम मेरे ऊपर बिलीव करो, मेरे ऊपर एतबार करो, यकीन करो, भरोसा करो कि मैं भी किसी को नहीं बोलूंगा कि तुमने मुझे बकरियां बेची है। एक काम करना, ये जो तुम्हारी बकरियों का जो मालिक है, जब तुम घर में जाना और तुम्हारा मालिक तुमसे ये पूछेगा, ये आस्क करेगा कि इन बकरियों में से मेरी एक बकरी कहाँ चली गई, तो तुम उनसे ये कह देना। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर उसको जुगाड़ दे रहे हैं। जुगाड़, क्या जुगाड़ दे रहे हैं? जुगाड़ समझते हैं ना? जुगाड़ समझते हैं आप लोग? जुगाड़ किसको बोलते हैं? जुगाड़ का माना होता है, यानी गुनाह करने के लिए हमें कोई बहाना चाहिए, कोई रास्ता चाहिए, ये जुगाड़ होता है। जुगाड़ लगाना शुरू कर देते हैं। मसलन मिसाल के तौर पर, अब मान लीजिए कोई सिगरेट पी रहा, एक मिसाल देकर समझाना चाहता हूं, कोई सिगरेट पी रहा, अब आप गए वहां पे, उनको बोल रहे, टोक रहे, भाई सिगरेट काहे को पी रहे हो? तो जवाब क्या देगा कि मैंने फला मौलवी साहब को मैंने सिगरेट पीते हुए देखा। अब वो जुगाड़ लगा रहा है, देखिए मैंने फला को देखा। अब कोई गया, कहा कि अच्छा ये करो, तुम अपने लड़के की शादी में, अपने बेटे की शादी में तुम जहेज क्यों लेते हो, डिमांड क्यों लेते हो, ये तो हराम है, ये बिल्कुल इस्लाम के अंदर हराम है, तुम ऐसा क्यों करते हो? तो वो जुगाड़ लगाना शुरू कर देते हैं, उस जुगाड़ पेश करते हैं। क्या कहते हैं कि फला हाजी साहब के लड़के की शादी हुई, फला मौलवी साहब के लड़के की शादी हुई, उनकी लड़के की शादी हुई, हमारे गांव में सैकड़ों ऐसे आदमी हैं जो जहेज लेते हैं, डिमांड लेते हैं, मैं क्यों ना लूं? ये जुगाड़ होते मेरे भाइयों। तो इसी तरह हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर उसको जुगाड़ देते हैं कि अजनबी, ऐ नौजवान, जब तू घर में जाना और तेरा मालिक जब तुझसे पूछेगा, सवाल करेगा कि एक बकरी कहाँ चली गई, तो तुम जवाब दे देना कि आज जंगल के अंदर एक भेड़िया आया था, जंगल के अंदर एक भेड़िया आया था, एक दरिंदा जानवर आया था जिसने एक बकरी खाकर चला गया है। अब जवाब सुनिए उस नौजवान का। किस नौजवान? यानी जो बकरियां, यानी बकरियों का चरवाहा था, जो जंगल में बकरियां चरा रहा था, उस नौजवान ने जवाब दिया, अजनबी शख्स, यानी हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर से कह रहे हैं, अजनबी शख्स, मैं आपको तो जानता नहीं हूं, मैं आपको तो पहचानता नहीं हूं, लेकिन आप ये कह रहे हो कि अगर मैं मालिक के पास जाऊंगा और मेरा मालिक मुझसे सवाल करेगा, मेरा मालिक मुझसे पूछेगा, तो मैं उनसे झूठ बोल दूं। लेकिन अजनबी शख्स, याद रखिए, हो सकता है कि जब मैं अपने मालिक के सामने झूठ बोलूं तो मेरा मालिक एतबार कर ले, मेरा मालिक विश्वास कर ले, लेकिन ऐ अजनबी शख्स, जो मेरा मालिक का भी मालिक है, आज मैं इस दुनिया में अपने मालिक से तो झूठ बोलकर बच जाऊंगा, लेकिन जो मेरा मालिक का भी मालिक है, जो रब्बे कायनात है, कल कयामत के दिन उसकी नजर से कैसे बचूंगा? कल कयामत के दिन उसकी अदालत से कैसे बचूंगा? कैसे बचूंगा? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मैं आपको बकरियां नहीं बेच सकता। तवील वाकया है,
لمبا واقعہ ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر اس کے گھر جاتے ہیں, پتہ لگاتے ہیں کہ ان کا مالک کون ہے, پھر مالک کے پاس جاتے ہیں اور اس کو خرید کر آزاد کر دیتے ہیں. تو میرے بھائیو یہ واقعہ میں نے بتا کر کیا ثابت کرنا چاہا؟ اللہ کا ڈر ثابت کرنا چاہا. جنگل ہے, اگر وہ چاہے تو بکری بیچ سکتا ہے. آج ہوتا ہے نا, ہم چند پیسوں کے لیے اپنا ایمان بیچ دیتے ہوتے ہیں نا. ہمارے سماج میں بہت سارے مسلمان ہیں, ایک چونی کے لیے ہم اپنا ایمان بیچ دیتے. ایسا ہوتا ہے, ایک پیسہ کے لیے ہم اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں. میرے بھائی اسی لیے تو حدیث ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ ایک ایسا دور آئے گا کہ اتنے فتنے پیدا ہو جائیں گے, اتنے فتنے پیدا ہو جائیں گے کہ آدمی صبح کو مومن ہوگا, شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا, ایمان نکل جائے گا. پھر اسی حدیث کے اندر اللہ کے نبی نے بیان فرمایا تھا وَيَبِيعُ دِينَهُ بِعَرْضٍ مِّنَ الدُّنْيَا. آدمی دنیا کے لیے, دولت کے لیے, پیسہ کے لیے اپنا ایمان کو بیچ دے گا, اپنا ایمان فروخت کر دے گا. اور آج دیکھیے ہمارے سماج میں ایسے ہزاروں مسلمان آپ کو مل جائیں گے کہ چند پیسوں کے لیے اپنا ایمان بیچتا ہوا نظر آئے گا. میرے بھائی چند پیسوں کے لیے دیکھیں گے کیسے ایمان بیچتا ہے. وہ جانتا ہے کہ یہ آدمی غلط ہے, پنچایت بیٹھی سب کو لے کر, اب وہ جانتا ہے گواہی دینے والا ہے کہ نہیں, ہاں میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا, یہ غلط بولا, یہ غلط کام کیا, ہاں یہ ایسا کیا ویسا کیا. رات میں اس کے پاس گیا, ابے تو زبان کا ایک کو کھولتا ہے, زبان بند رکھ, لے 25,000 50,000 60,000 رکھ, پیسہ رکھ لے, تو بدل دینا زبان, ایمان کو بیچ دینا. اب یہ آدمی کس کو پتا کہ رات میں اس نے ایمان کا سودا کر لیا. وہاں پہ گیا, پنچایت میں گیا, لوگوں نے کہا کہ تمہیں اپنی آنکھوں سے دیکھا, کون نہیں میں نے تو غلط بولا تھا, میں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا. دیکھیں فیصلہ بدل لیا. یہی تو ایمان ہے میرے بھائی, ایمان بیچ دیا پیسوں کے لیے. لیکن دیکھیے اس نوجوان کو, دیکھیے اللہ کا ڈر ہے تو اپنا ایمان کا سودا نہیں کر رہا ہے. میرے بھائیو جنگل ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں, جھوٹ بول کر بھی راستہ ہے اس کے سامنے, وہ جھوٹ بول کر بھی اپنے مالک سے بچ سکتا ہے. اس کے باوجود بھی وہ جھوٹ نہیں بول رہا ہے, اس لیے کہ اس کے اندر اللہ کا ڈر ہے. وہ جانتا ہے اگر آج میں نے جھوٹ بول کر یہاں سے بچ گیا تو کل قیامت کے روز اللہ کی عدالت سے نہیں بچ پاؤں گا. اسی چیز کو ہمارے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے میرے بھائیوں. یہی ہے اللہ کا ڈر. اللہ کا ڈر کیا ہے, اس لیے اصلاح کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے اندر اللہ کا ڈر پیدا